बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। लड़के शादी के बाद लड़कियों को छोड़ के चले जाते हैं, रूठ जाते हैं, नाराज़ हो जाते हैं या कभी उनको ब्लॉक कर देते हैं। ये तो बातें आमतौर पे हम शिकायत आम घरों में आती हैं, सुनने को मिलती हैं। लेकिन एक खातून ने लिखा है कि मेरे शौहर मुझे छोड़ के चले गए, मुझे ब्लॉक कर दिया है, मेरे घर वालों को भी ब्लॉक कर दिया, मैं क्या करूँ? बहुत मुश्किल है। पर इसमें हम कभी कभी बात करते रहते हैं कि ऐसे सान्हे में और ऐसे वाक़े में आपको बिहेव कैसे करना चाहिए। ये चूँकि बहुत बड़ी तादाद में जो होता है, इसलिए कभी कभी तो जो पर्सनलाइज चीज़ें होती हैं हम उनको डिस्कस करते हैं और वो उन्हीं के साथ होती हैं, जिसे पर्सनल काउंसलिंग कहते हैं। अच्छा, आज जो मसला डिस्कस करने वाला हूँ इसके बिल्कुल बरक्स है। यानी अगर शादी के बाद लड़की छोड़ के चली जाए तो लड़के को क्या करना चाहिए। दो तरह के तर्ज अमल है, चूँकि मुझे दोनों तरह से वास्ता पड़ता है। और एक तो वो जो इसको दिल पे लगा लेते हैं, रोते हैं और इवन उन लड़कियों के सामने जाके हाथ जोड़ते हैं, उनके घर वालों के सामने जाके हाथ जोड़ते हैं कि तुम वापस चलो। और ये शादी के एक हफ्ते के बाद हो सकता है, एक महीने के बाद हो सकता है, साल के बाद हो सकता है। ये लड़के बुनियादी तौर पे इनोसेंट होते हैं, मोहब्बत में सच्चे होते हैं, वफ़ादार होते हैं। इन्होंने ज़िंदगी में गुनाह नहीं किए हुए होते, इन्होंने बहुत सारी लड़कियों से या औरतों से इनका ताल्लुक़ नहीं रहा होता। ये घर में कभी कभी तो ये होता है घुटे हुए होते हैं और कभी कभी होता है दबे हुए होते हैं। इनकी ज़िंदगी में फ़र्स्ट टाइम इनको एक विंडो मिलती है जिसमें कोई लड़की, कोई वजूद पूरा इनके लिए अवेलेबल होता है, जिससे वो बात कर सकते हैं, जिसकी बात सुन सकते हैं, जिसको वो कभी कभी डांट भी सकते हैं या जिसके साथ चीज़ें वो शेयर कर सकते हैं अपने एहसास मलकियत के साथ। इनमें से बेशतर वो हैं जो माँओं के बेटे हैं, मम्मी सन। इनकी माएँ इनसे रिपोर्ट लेती हैं, चीज़ों को डिस्कस करती हैं, इनको गाइड करती हैं, इनको लीड करती हैं, इनको इंडिपेंडेंट होने नहीं देती। तो वो लड़कियाँ इनकी माँ की ज़्यादा इंटरफेरेंस से भी चली जाती हैं, वो लड़कियां इनकी बहनों की ज़्यादा इंटरफेरेंस से भी नाराज़ होकर चली जाती। और तीसरी वजह खुद इनके अपने जिस्मानी खदोखाल की वजह भी हो सकती है। बाज़ केसेस मेरे पास ऐसे भी आए जिसमें लड़कियों ने कहा उसका उम्र थोड़ी थी, भद्दा था, पेट बड़ा निकला हुआ था और अपनी केयर नहीं करता था। अच्छा, मुझे ये दलील सुन के बहुत बुरा लगा। मैंने तो कहा अहमक लड़की, तुम उसका पेट ठीक करा लेती, ये कौन सा मसला था? घर छोड़ के आना और शादी से ये कह देना कि मैं इस शादी को कंटिन्यू नहीं करना चाहती। खैर, जो असल मसला जिसकी तरफ इस वक्त मैं आपको मुतवज्जो करना चाहता हूँ, मेरा ख्याल है लड़कों को, चूँकि बिलाखिर तो ये मर्द ही होते हैं, मर्द की इनिशियल स्टेज हो, पूरे हों 17, 18, 19, 20 साल, 22 साल, उसके बाद तो इन्हें एक मुकम्मल मर्द के तौर पे बिहेव करना चाहिए, ज़िंदगी की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। अगर ये उस वक्त भी अपनी औरत के लिए आइडियल नहीं बने तो फिर इनको रोना पड़ेगा। अगर इन्होंने उस हफ्ते में, उस महीने में, उस साल में उसका ख्याल नहीं रखा, उसकी ज़रूरत नहीं बने। ज़रूरत जिस्म की नहीं होती भाई साहब, ये बात याद रखिएगा। ज़रूरत रूह की होती है इस ताल्लुक़ में, इस रिलेशनशिप में, चूँकि उम्र भर चलना होता है। तो अगर उसकी रूह आपको अपने लिए कबूल कर ले, कबूल कर चुकी हो और आपके साथ ज़िंदगी के गम सर्द गुजारने पे तैयार हो, तो इसका मतलब ये हुआ आप एक बेहतर इंसान हो। अगर वो आपकी किसी जिस्मानी कमज़ोरी की वजह से, आपके किसी ऐसे फ़ेल की वजह से, ऐसे कौल की वजह से जो जिसका ताल्लुक़ आपकी ज़ुबान से है, आपके जिस्म से है या आपके एक्टिव ना होने से है, तो ये बहुत बड़ी दलील है। पर अगर आपके घर वाले आपकी ज़िंदगी में इतना दखील हो रहे हैं कि उसमें आप छोटे बन जाते हो, होले होले काके बन जाते हो, तो आज की पढ़ी लिखी लड़कियां इस बात को बर्दाश्त नहीं कर पाती। और वो जो पुराने ज़माने में था कि लड़कियां फौत होने के लिए वहाँ जाती थी या उनके घर वाले कहते थे, लेकिन ये जुमला कहने वाले और सुनने वाले दोनों में मुरव्वत बहुत होती थी। पुराने लोग उन बेटियों को, उन लड़कियों को जो ब्याह के लाते थे तो उनको उम्र भर संभालते भी थे, सहनते भी थे। कोई छोटी मोटी लड़ाई झगड़ा होता
تو پیچھے ماں باپ تک بات نہیں جاتی تھی. ابھی تو ذرا سی بات ہوتی ہے تو ماں باپ، ایون لڑکے کے ماں باپ بھی اکٹھے ہوتے ہیں، تیار ہوتے ہیں اور وہاں فوراً حملہ آور چھاتا بردار پہنچ جاتے ہیں، تمہاری لڑکی نے یہ کیا. اچھا بیسیکلی یہ شکایت نہیں ہے، یہ دھمکانے کا انداز ہوتا ہے. لڑکی والے بھی یہ کرتے ہیں دھمکانے کے لیے. جب بھی گھر والے وہاں پہنچیں گے، جب بھی گھر والے ایسے معاملات میں انوالو ہوں گے تو معاملہ بگڑے گا، بدنما ہوگا اور بد شکل ہو جائے گا. مجھے کچھ ایسے لڑکوں سے ملنے کا اتفاق ہوا کہ جنہوں نے پچھلے 4 سال میں، 5 سال میں 3 شادیاں ان کی ناکام ہوئیں. یہ بہت بڑا ڈیلیما ہے، یہ بہت بڑا کرائسس ہے. یعنی 30 سال کی عمر میں آپ 3 شادیاں بھگتا چکے ہو اور تینوں میں دلیل آپ کے پاس یہ ہو کہ پہلی لڑکی کے والدین نے یہ کہا کہ ہم بچی کو بھی پڑھانا چاہتے ہیں تو ہماری شادی جلدی سے ہمیں کر دی. دوسری شادی 1 ہفتہ رہی ہو اور پھر لڑکی والوں نے یہ دلیل ہو کہ ہم سے غلطی ہو گئی، ہم نے اصل میں لڑکی کو پڑھانا تھا، ابھی تو BS اس نے کیا، ہمیں اس کو M.Com کرانا تھا، M.Phil کرانا تھا، آگے پڑھانا تھا، پھر شادی کرنی تھی. تیسری شادی میں بھی یہی ہوا، 1 مہینہ کے بعد وہ علیحدگی پہ چلے گئے. اب ان کیسز میں اگر لڑکا وہاں جا کے روتا ہے، ہاتھ جوڑتا ہے، تو اس کا مطلب وہ نہیں ہے جو آپ کو سمجھ آتا ہے. مجھے کچھ مطلب اور سمجھ آتا ہے. بنیادی طور پہ ماں باپ بھی دوسرا مطلب لے رہے ہوتے ہیں جو اپرینٹلی ہوتا ہے کہ لڑکی والے لالچی ہیں، لڑکی والے کمینے ہیں، لڑکی والے دھوکے باز ہیں. انہوں نے کیا دھوکہ دیا؟ یہ جملہ کہنا کہ ہماری بیٹی اور پڑھنا چاہتی ہے، تو اگر وہ جو چاہتی ہے تو آپ انہیں اس کا جواب دیتے کہ ہماری بیٹی ہے، ہم پڑھا دیں گے. اس کا مطلب ہے آپ اس دوران، اس ہفتے میں، اس مہینے میں ان کو اس بات پہ بھی قائل نہیں کر پائے، اور آپ کی باڈی لینگویج، آپ کے جملے سب ان کو لگے کہ یہ جھوٹے ہیں. اچھا بیٹی ان کی تگڑی تھی یا اس کو کچھ اور چیزیں محسوس زیادہ ہوئیں کہ جن کے ساتھ وہ نہیں چل پائے گی، تو اس نے سٹینڈ لیا جا کے ماں باپ کے سر، چاہے وہ 3 دن بعد چلی جائے، چاہے وہ 30 دن بعد چلی جائے. اب جو لڑکا وہاں جا کے منتیں کرے گا، ہاتھ جوڑے گا، روئے گا، وہ اپنی عزت گنوائے گا، وہ اپنا وقار ضائع کرے گا، اس لیے کہ جس وقار کو اس کو اپنے بیڈ روم میں سنبھالنا چاہیے تھا اس سے نہیں سنبھالا گیا. جس عزت کو اسے کمانا تھا، ون کرنا تھا، وہ اسے وہاں لوز کر گیا. جس لڑکی کی آنکھوں میں اسے بسنا تھا، جس لڑکی کے دل میں اسے اپنا بسیرا اور اپنا ٹھکانہ بنانا تھا، وہ نہیں بنا پایا. اپنی عادتوں کی وجہ سے، اپنی جسمانی خد و خال یا جسمانی کمزوری کی وجہ سے، واٹس ایور، ہم اس کو ڈسکس نہیں کر رہے. لیکن اب جو اصل مسئلہ جس کو لڑکے والے نہیں سمجھتے، آپ نے ایک کو چھوڑ دیا، دوسرے کو چھوڑ دیا، تیسرے کو بھی چھوڑ دیا، اب آپ چوتھی جگہ شادی کرنے جائیں گے جو سوچ کے کہ فوراً ہو جائے گی چونکہ لڑکا خوبصورت ہے یا خوش شکل ہے یا مالدار ہے. تو ایسا نہیں ہوگا. اب آپ کو یہ سودا بیچنا پڑے گا. اور چوتھی جگہ پہ یہ الزام نہیں بک پائے گا کہ لڑکیاں لالچی تھیں اور وہ پڑھنا چاہتی تھیں اور وہ جاب کرنا چاہتی تھی، اور پھر جاب بھی کر لی. یعنی آپ کی آمدنی 2.5-3 لاکھ ہے اور لڑکی نے جاب کی ہے 25-30 ہزار پہ، تو اس میں لالچی کہاں سے ہوئی؟ لالچی تو تب ہوتی اگر وہ 3-4 لاکھ پہ چلی گئی ہوتی، تو وہ تو اتنی سی جاب پہ گئی ہے جو اس کو آپ کے ہاں میسر نہیں آئے. آپ اس کا یقین بھی نہیں دلا پائے کہ اس میں سے بھی کوئی اس کا حصہ ہے. ان سارے کیسز میں صورتحال اتنی آسان نہیں ہوتی جتنی کہ بیان کرنی پڑتی ہے. سو ان لڑکوں کو اور ان کے گھر والوں کو اپنے بچوں کو ٹاک آف دا ٹاؤن بنانے کی بجائے، جب آپ ان رشتوں کو لوز ڈور میں ہوتے ہیں اور کیئر نہیں کر رہے ہوتے اور سوچتے ہیں چلا جائے ہم اور کر لیں گے، تو اور کرنے کے لیے زندگی اتنی آسان نہیں ہے. اتنے بڑے بڑے سوال اٹھتے ہیں اور وہ سوال سارے کریکٹر سے بارے میں نہیں ہوتے، آپ کے جسم کے بارے میں ہوتے ہیں، آپ کی صلاحیت کے بارے میں ہوتے ہیں، آپ کے مرد ہونے کے بارے میں ہوتے ہیں، چونکہ عام طور پہ وجوہ کچھ اور ہوتی ہیں جو بظاہر بتائی جا رہی ہوتی ہیں یا سیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، وہ سودا بکتا نہیں ہے. سو میری بہت جو ریکمنڈیشن ہے ایسے تمام لڑکوں کے لیے،
کہ وہ منت ترلا کر کے رو کے ہاتھ جوڑ کے کسی لڑکی کو واپس نہیں لا سکتے. لڑکوں کا دل نرم ہوتا ہے, لڑکیوں کا دل اس معاملے میں بالکل پتھر کا ہوتا ہے. اگر وہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے توڑ دینا تو وہ توڑ دیتی ہیں. جوڑنے پہ آمادہ ہیں تو زندگی ادھر سے ادھر ہو جائے وہ جوڑ دیں گی, لیکن جب وہ توڑنے پہ آمادہ ہیں اور ان کے پاس کوئی سالڈ ریزن ہے اور ان کے گھر والے بھی قائل ہو جاتے ہیں, تو پھر آپ کو اپنی جو بچی کھچی عزت ہے, ڈگنیٹی ہے, اس کو برباد نہیں کرنا چاہیے. پھر اس کو ایمیکیبلی سہولت کے ساتھ اس رشتے کو ختم کر دینا چاہیے. پاؤں پڑنے, رشتہ داروں کو بھیجنے, وہاں جا کے منتیں کرنے, یہ مزید رسوائی ہے جو آپ اپنے ذمہ لوگے, اور میں اس کو بالکل آپ کے لیے مناسب نہیں سمجھتا, کیونکہ یہ کرنے کے بعد کئی ہفتے مہینے ایسے ہوتے ہیں آپ نارمل لوگوں کی طرح سانس بھی نہیں لے پاتے, کیونکہ اس سے پہلے آپ نے 29-30 سال عزت کے ساتھ جیے ہوتے ہیں. یہ بے عزتی کے سانس, بے عزتی کے لمحے, بے عزتی کے مومنٹس آپ کو رات کو سونے نہیں دیتے اور دن کو آپ کو ڈھنگ سے جینے نہیں دیتے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام.